إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وقال تعالى في سورة الحج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين حاضرين جمعة پردانشین خواتین ملت اللہ تبارک تعالیٰ نے مہینوں کی گنتی 12 بنائی ہے ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو حرمت والا قرار دیا ہے حرمت والے مہینے 4 ہیں اور وہ اسلامی کیلنڈر کا 11واں مہینہ جو چل رہا ہے ذوالقعدہ 12واں مہینہ اس کے بعد آنے والا ہے 2-4 دن میں ذوالحجہ حج والا مہینہ قربانی کا مہینہ پھر اس کے بعد والا مہینہ اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ محرم یہ لگاتار 3 مہینے اور 7واں مہینہ ہے رجب یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں یہ 4 مہینے مقدس سے محترم ہیں ان 4 مہینوں میں کثرت سے عبادات و بندگیاں کرنا چاہیے ذکر و اذکار ہونے چاہیے نیکیوں کے کام میں سبقت لے جانا چاہیے برائیوں کو چھوڑنا چاہیے ویسے تو ہر مہینے میں کرنا ہے خصوصاً ان مہینوں میں کثرت سے کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 اور آیت نمبر 36 میں اللہ کا ارشاد ہے ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم. یقینا مہینوں کی گنتی اللہ تعالیٰ کے پاس 12 ہے. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہر. کب؟ فی کتاب اللہ. اللہ نے اپنی کتاب لوح محفوظ میں روز اول سے ہی یہ طے فرما دیا ہے مہینوں کی گنتی 12 ہے. فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. اللہ کی کتاب لوح محفوظ میں روز اول سے ہی اللہ تعالیٰ نے جس روز آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اسی دن سے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی طے فرما دیا کہ مہینوں کی گنتی 12 ہے. منہا اربات حرم. ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. فلا تظلموا فیہن انفسکم. تو تم ان 4 مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو، یعنی کثرت سے تم عبادت و بندگی کیا کرو، ظلم و زیادتی کے کام سے گریز و پرہیز کیا کرو. حاضرین گرامی، یہ جو حرمت والے مہینے، ایک مہینہ ختم ہوا چاہتا ہے، باقی ہمارے پاس ابھی 3 مہینے آنے والے ہیں، لگاتار 2 مہینے ذوالحجہ اور محرم آنے والے ہیں. ابھی سے ہمیں تیار ہونا چاہیے کہ ان مہینوں میں کثرت سے نیکی کے کام کریں، گناہوں سے پرہیز اور گریز کریں. حضرین، خصوصی طور پر ابھی جو موسم چل رہا ہے، حجاج اکرام کے روانگی کا ہے، دنیا کے چپے چپے سے، گوشے گوشے سے حجاج اللہ تبارک تعالیٰ کے گھر کا قصد کرتے ہوئے پہنچ رہے ہیں. حج کا موسم ہے، پھر اس کے بعد قربانی کا موسم آئے گا. تو آئیے میں آپ کے سامنے اسی حوالے سے، حج اور قربانی کے حوالے سے چند باتیں رکھوں. حاضرین گرامی، حج جس کے معنی ہے قصد کرنا، ارادہ کرنا، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کے گھر کا ارادہ کرنا، قصد کرنا، اس کو کہا جاتا ہے حج. اور یہ حج ایک حاجی اللہ کے گھر کا ارادہ کرتے ہوئے جاتا ہے. اور وہ گھر کون سا گھر ہے؟ جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے ملت کے حوالے سے بیان فرمایا، سورہ آل عمران لن تنال جو 12 ہے، اس بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا، قل صدق اللہ فاتبعوا ملة ابراہیم حنیفا وما كان من المشرکین. کہہ دو، اللہ تبارک تعالیٰ نے سچ کہا ہے، قل صدق اللہ فاتبعوا ملة ابراہیم حنیفا، تم ملت ابراہیمی کی پیروی کرو. وہ ابراہیم کون ہے؟ حنیف، مسلمان ہے. وما كان من المشرکین، اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے. یہ ملت ابراہیمی کیا ہے، حنیف کیا ہے، انشاءاللہ میں آگے آپ کے سامنے عرض کروں گا. حاضرین، اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس کے بعد والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، یقیناً پہلا گھر، دنیا کا پہلا گھر انسان کے لیے جو بنایا گیا ہے اللہ کی عبادت کے خاطر، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، وہ گھر جو مکے میں ہے، للذی ببکہ جو مکے میں ہے، یہ گھر کیا ہے؟ مبارک گھر ہے. ہدل للعالمین، دنیا والوں کے لیے ہدایت کا سر چشمہ ہے، ہدایت کا گہوارہ ہے، ہدایت کا مرکز و منبع ہے، یہ مبارک گھر ہے. اللہ اکبر، وہاں جانا مبارک ہے، وہاں رکنا مبارک ہے، وہاں کی زیارت مبارک ہے، وہاں کا طواف کرنا مبارک ہے، حجر اسود کا بوسہ دینا مبارک ہے، وہاں ایک رکعت نماز 1,00,000 کے برابر ہے، بابرکت ہے، مبارک ہے، زمزم کا پینا مبارک ہے، بابرکت ہے، صفا مروہ کی سعی کرنا باعث برکت ہے، وہاں جا کے بیٹھنا باعث برکت ہے، غرض ہر چیز میں برکت ہے، مبارک. ہدل للعالمین، دنیا والوں کے لیے ہدایت کا سر چشمہ ہے، دنیا والوں کے لیے پیغام ہے، دنیا والوں کے لیے مسیج ہے. ہدایت پانا چاہتے ہو، ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہو، ہدایت تمہیں چاہیے، اللہ کے گھر میں جو طریقہ ہے اس کو اپنایا کرو. اللہ کے گھر میں جو طریقہ ہے وہی ہدایت کا طریقہ ہے، وہی ہدایت کے گڑھ ہے، ہدایت کا منبع اور مرکز ہے. لیکن اللہ اکبر، کتنے بدنصیب ہیں وہ لوگ،
ہدایت کے مرکز میں جا کر ہدایت نہیں پاتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہاں کے امام کے پیچھے ہماری نماز ہے. اللہ اکبر. اللہ نے ایک توفیق عطا فرمائے. حضرین, ھدل للعالمین, دنیا والوں کے لیے ہدایت کا سب چشمہ وہی ہے. فیہ آیات بینات, اور اس میں اللہ کی طرف سے بہت ساری نشانیاں ہیں. مقام ابراہیم دیکھو, فیہ آیات بینات مقام ابراہیم, مقام ابراہیم ہے, حجر اسود ہے, کعبہ ہے, زمزم ہے, یہ سب کے سب اللہ کی نشانیاں ہیں. وہاں کی ہر چیز اللہ کی نشانی ہے, اور یہ حج کا مجمع بھی اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے, بہت بڑا معجزہ ہے, بہت بڑی نشانی ہے. کیسے, میں آپ کو بتاتا ہوں. اسے کعبہ اور اس کے اطراف و اکناف میں جو کچھ بھی ہیں سب اللہ کی نشانیاں ہیں. آیات بینات مقام ابراہیم. لیکن حج کا مجمع بھی ایک بہت بڑی نشانی, بہت بڑا مراکل ہے. حضرین, وہ کیا ہے؟ امریکہ کا ایک بہت بڑا کمانڈر آف چیف, اس کو ایک عالم نے پوچھا کہ آپ کے انڈر میں کتنی فوج ہے؟ اس نے کہا کہ 20 لاکھ کے آس پاس میں. عالم نے کہا 20 لاکھ کی فوج, کوئی بیٹھا ہے, کوئی لیٹا ہے, کوئی کھڑا ہے, کوئی کھا رہا ہے, کوئی پی رہا ہے, ہر ایک اپنے اپنے کام میں ہے, مصروف ہے, بکھرے ہوئے ہیں, تتر بتر ہیں. ان سب کو تم لائن اپ کرنے کے لیے, صف بندی کرنے کے لیے کتنا ٹائم لوگے؟ اس نے کہا میرے اکیلے کی بس کی بات نہیں ہے, میرے انڈر میں سب کمانڈرز, مجھے کئی 100 چاہیے, تب جا کے میں ان سب کو لائن اپ کر سکتا ہوں, وہ بھی کم سے کم آدھے سے پونا گھنٹہ مجھے چاہیے. عالم نے کہا حج کے موقع پر 30-40 لاکھ کا مجمع ہوتا ہے, 30-40 لاکھ کا مجمع ہے, کوئی بیٹھا ہے, کوئی لیٹا ہے, کوئی طواف میں ہے, کوئی نماز میں ہے, کوئی رکوع میں ہے, کوئی سجدہ میں ہے, کوئی سعی کر رہا ہے, کوئی اذکار میں ہے, کوئی تلاوت میں ہے, کوئی آرام کر رہا ہے. لیکن مؤذن کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر, مؤذن کے اقامت ختم ہو کر امام کے اللہ اکبر کہنے تک زیادہ سے زیادہ 1 منٹ لگتا ہے. 1 منٹ کے اندر 40 لاکھ کا مجمع سب کے سب صف بندی میں ہو جاتا ہے, صف بندی ہو جاتا ہے, لائن اپ ہو جاتا ہے. 40 لاکھ کا مجمع 1 منٹ میں ایک ہی صف میں, اور سب کے سب صف میں لائن میں کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. سے کہا اچھا, کوئی کمانڈر نہیں, کوئی بولنے والا نہیں, کوئی کمان کرنے والا نہیں؟ کہ نہیں, یہ جو اللہ اکبر کا نعرہ ہے نا, اللہ اکبر کا نعرہ ان سب کو ایک صف میں کھڑا کر دیتا ہے. اللہ اکبر. یہ سننا تو وہ مسلمان ہو گیا. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم, اس میں بے شمار نشانیاں ہیں, اور مقام ابراہیم بھی ہے. اللہ اکبر. ومن دخلہ کان آمنا, جو اس کے اندر داخل ہو گیا وہ امن پا گیا. ومن دخلہ کان آمنا, جو داخل ہو گیا امن پا گیا. اللہ اکبر. کیا امن ہے, کیا سکون ہے, اتنے بڑے مجمع کے باوجود جو ان کی حفاظت ہوتی ہے, یہ اللہ کی طرف سے ایک معجزہ ہے. ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت, اور اللہ کے خاطر لوگوں پر اللہ کے گھر کا حج کرنا ضروری ہے. وللہ علی الناس حج البیت, اللہ کی خاطر اللہ کے لیے لوگوں پر حج کرنا فرض ہے, واجب ہے. کیا کہا؟ فرض ہے, واجب ہے. اور جس پر فرض ہو چکا ہے اور وہ بلا وجہ نہیں کرتا ہے, اللہ نے فرمایا ومن کفر, وہ کفر کرتا ہے, وہ کفر کیا ہے, اور جو کفر کرتا ہے, یعنی حج فرض ہو چکا ہے اس کے باوجود وہ حج نہیں کرتا بلا وجہ, اللہ نے فرمایا وہ کفر کر رہا ہے. ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین, اللہ تعالیٰ جہانوں سے بری ہے, اللہ بے نیاز ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کو ہمارے حج کے, ہمارے قربانیوں کے, ہماری عبادتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمیں ضرورت ہے, ہمیں درکار ہے, ہمیں چاہیے, ہمیں کرنا ہے. اسی لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے جس پر حج فرض ہو گیا ہے اور وہ حج نہیں کر رہا ہے, مجھے کوئی پرواہ نہیں کہ وہ یہودی یا نصرانی بن کے مر جائے. اللہ اکبر.
آج ہم اپنے دل کو ٹٹولے, اپنے ضمیر کو فون کرے, پوچھے کہ بھائی کیا میرے اوپر حج فرض ہوا کہ نہیں ہوا ہے. ہم کیا کرتے بر صغیر انڈو پاک وغیرہ میں کہ یہ ذمہ داری وہ ذمہ داری, لڑکیوں کی شادی ہونا, بچوں کو سب کو جو ہے پیر پہ کھڑا کرنا, اس کے بعد جانا, کس نے کہا؟ کس نے کہا؟ آپ آج اگر مستفی ہو گئے, سہولت والے حیثیت والے ہو گئے, آپ پر حج کرنا فرض ہو گیا, بلا وجہ تاخیر کرو گے, کفر کے برابر گناہ ہو سکتا ہے. سوچے ذرا, دیکھیں کہ ہم کہاں ہیں, کتنے لوگ ہیں جن پر فرض ہو چکا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جن کو اللہ نے حیثیت کی سہولت دی ہے, مصدرک حاکم کی روایت, صحیح روایت ابن حبان میں بھی یہ روایت ہے کہ جس کو سہولت ہے, حیثیت ہے, وہ ہر پانچ سال میں ایک بار جا سکتا ہے, پھر بھی نہیں جا رہا ہے. اللہ کے رسول کے جملے ہیں, انہ لمحروم, وہ انسان بہت سارے خیر سے محروم ہے. بہت سارے خیر سے محروم ہو گیا جس کو اللہ نے سہولت دی ہے, پانچ سال میں ایک بار اس کو جانا چاہیے. اللہ اکبر. اور کم سے کم ایک کامیابی کریں, آپ ایک نہیں دو نہیں تین چار حج کر چکے ہیں, الحمدللہ حج کر چکے ہیں, الحمدللہ اللہ قبول فرمائے. اب کسی غریب کو بھیج دو, اللہ آپ کو بھی ثواب دے گا اس کے برابر, اور ایک غریب کا بھی حج ہو جائے گا جس نے کبھی خواب و خیال بھی نہیں سوچا. اب دیکھو کیسے آپ کو دل سے وہ دعا دے گا. لوگ کہتے ہیں کہ بھائی دل دعاؤں میں یاد رکھو, میں یہ کہتا ہوں ایسا کام کر جاؤ کہ ریکویسٹ کرنے نہ کرنے کے باوجود وہ آپ کو رہ رہ کر یاد کر کے دعا دے. ایسا کام کر جاؤ کہ وہ آپ کو دعا دینے لگے. بتاؤ ایک غریب جس نے خواب و خیال میں نہیں سوچا تھا کہ میں حج کو جاؤں گا, اگر آپ نے اس کو حج کو بھیج دیا, بتاؤ وہ زندگی بھر آپ کو دل سے دعا دیتا رہے گا. ہاں یہی معاملہ میرے بھائیوں, قربانی کا سیزن آ رہا ہے تو آپ یہ بھی کام کریں کہ قربانی کا ایک جانور آپ کو اللہ نے حیثیت دی ہے, اللہ اور برکت دیں, آپ ایک سے زائد قربانی دے سکتے ہو. یہ اور بات ہے کہ ایک قربانی گھر والوں کی طرف سے کافی ہے, ایک سے زائد دینا چاہتے دے سکتے ہیں. ہاں ایک قربانی گوشت تو آپ دیتے ہی دیتے ہیں. میں آپ بھی یہ بھی آپ کو گزارش کروں گا کہ قربانی کا گوشت جلد از جلد تیار کر کے آپ کے اڑوس پڑوس میں جو غریب ہیں اس کے گھر میں پہلے پہنچا دو, اس کے گھر میں پہلے پہنچا دو, کیونکہ بیچارہ قربانی کے دن گوشت کی دکان میں کہاں جائے, گوشت کی دکان میں کہاں جائے. اور کتنے غریب ایسے ہیں جو ایک دن پہلے بھی گوشت خریدنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں, ان کے گھروں میں بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ابو جان ہمارے گھر میں گوشت نہیں پکے گا, ابو جان ہمارے گھر میں بکرا نہیں آئے گا. بچے کو کیا پتا ہے غربت کیا ہے, فقیری کیا ہے, مالداری کیا ہے, امیری کیا ہے, بچے کو کیا پتا ہے. غریب کا دل پھٹ جاتا ہے, وہ پریشان رہتا ہے, بچے کو میں کیا جواب دوں. آپ اگر ایک بکرا ان کے گھر پہنچا دے, اللہ اکبر, زندگی بھر آپ کو دعا دے گا, ان کے بچے بھی آپ کو, معصوم بچے بھی آپ کو دعائیں دیں گے. ذرا یہ بھی سوچو, یہ بھی کر کے دیکھو, غریب کے ساتھ اس طرح بھی تعاون ہوتا ہے. کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم نیکی اس وقت تک پا نہیں سکتے ہو جب تک اپنے محبوب ترین چیز کو اللہ کے راستے میں نہ دو. آپ چاہتے ہو میں یہ قربانی اللہ کے راستے میں کروں, تو آپ اپنے ایک بھائی کی طرف سے بھی اس کو کر دو, ضروری نہیں ہے آپ پر, لیکن یہ بہت بڑا احسان ہوگا. حاضر نگرانی, حج, حج کے بہت سارے پیغامات ہیں. حاجی یہاں سے جاتے ہیں تو لبیک اللہم لبیک کا پیغام لے کر جاتے ہیں, کعبے کا رخ کرتے ہیں, اور وہ کعبہ جس کو دنیا کا پہلا گھر قرار دیا, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو یہ کعبہ جب تک ہے دنیا تب تک قائم ہے. سب سے پہلے اللہ نے کعبے کے نیچے کی زمین بنائی, اور اس کے بعد زمین کو پھیلایا. جب تک کعبہ ہے یہ زمین قائم و دائم رہیں گے, اور جب تک کعبہ ختم کر دیا جائے گا, جب اس وقت یہ زمین بھی ختم ہو جائے گی. اللہ تبارک تعالیٰ کے رسول نے بارہا کہا ہے, کئی حدیثوں میں کہا ہے کہ کعبہ اس دنیا کی ضمانت ہے, دنیا کی ضمانت ہے. کعبے کو ڈھا دیا جائے گا قیامت کے قریب تو قیامت آ جائے گی. اور دنیا کے ظالموں کان کھول کے سن لو, دنیا کی ہر مسجد کا تعلق کعبے سے ہے. کیوں؟ ہر مسجد کا رخ کس طرف ہوتا ہے؟ کعبے کی طرف ہوتا ہے. اللہ کے گھروں سے روکنے والوں, اللہ کے گھروں کو ویران کرنے والوں, اللہ کے گھروں میں اپنے اپنے
سوچ کو ڈھونڈنے والوں اور اللہ کے گھروں پر غلط نگاہ رکھنے والوں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ اپنی عبادت گاہیں بہت زمین ہے بنا لیجئے, شوق سے عبادت کیجئے, لیکن ہمیں اعتراض ہے, ہمیں ہمارے ہی گھروں میں ہماری مسجدوں میں آپ کو اپنا بقایا ذات کیوں نظر آتے ہیں؟ اللہ اکبر. یاد رکھو میرے بھائیوں, ہمیں اس پہ اعتراض ہے. اللہ کے گھروں کو غلط نگاہ رکھنے والوں, اللہ کے گھروں سے روکنے والوں, اللہ کے گھروں کو ویران کرنے والوں, یاد رکھو اللہ کے گھروں کو ویران کرو گے دنیا کو ویران کرنے کی طرح ہے, اللہ کے گھروں کو بند کرو گے دنیا کو بند کرنے کی طرح ہے. آہستہ آہستہ یہ معاملہ کعبے تک پہنچے گا, دنیا ختم ہو جائے. حاضرین یہ حاجی لوگ یہاں سے جاتے ہیں پیغام لبائک اللہ لبائک لے کر جاتے ہیں, اللہ میں حاضر ہوں حاضر ہوں. کیا کہنا چاہتے ہیں, کیا مقصد ہے؟ ایک کفن پہن کے, ایک کفن اوڑھ کے یہ پیغام دیتے ہیں, اللہ میں نے گھر بار کو چھوڑا ہے, وطن عزیز کو چھوڑا ہے, رشتہ دار اقارب کو چھوڑا ہے, کاروبار کو چھوڑا ہے, سب کو چھوڑ چھاڑ کے آ گیا ہوں یہ کفن پہن کے. ایک دن مجھے ایسے ہی سب کو چھوڑ کے قبر میں جانا ہے کفن پہن کے. اللہ اکبر. یہ احرام کی چادریں, احرام کے کپڑے ہمیں آخرت کے کفن کی یاد دلاتے ہیں. اللہ اکبر. کفن میں کوئی جیب نہیں, احرام کے کپڑے میں کوئی جیب نہیں ہے, احرام کے کپڑے میں پتہ نہیں چلتا ہے کون مالدار ہے, غریب ہے, کون چھوٹا ہے, کون بڑا ہے, کون کہاں سے آیا ہے. آپ دیکھ لو, حاجیوں پر نظر ڈالو, اللہ اکبر, آپ کو پتا چلے گا سب ایک سا ہے. ایکوالٹی کا درس ہے, مساوات کا پیغام ہے. ایسے ہی کفن میں سب پڑے ہوئے ہو, کفن میں ایک سے زائد لاش ہو, پتا چلتا ہے کون مالدار ہے, کون غریب ہے, کون بڑا ہے, کون چھوٹا ہے, نہیں پتا چلتا ہے. جاگو رے غریب ماں پہ نظر ڈال با عبرت, جاگو رے غریب ماں پہ نظر ڈال با عبرت, کھل جائے گی تجھ پہ تیری دنیا کی حقیقت. ہاں وہاں جا کر دیکھو, کوئی امیر و غریب نہیں, کوئی بڑا اور چھوٹا نہیں, کوئی کالا اور گورا نہیں, کوئی خوبصورت اور جو ہے بدصورت نہیں, سب ایک ہیں, سب ایک ہیں. اور یہ حج کے احرام کے کپڑے میں بھی ایک پیغام دیا جاتا ہے. حاضرین گرامی, اسی طرح سے ایک پیغام حج کا یہ بھی ہے کہ اللہ اکبر, ہم سب ایک ہیں, ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں. رنگ و نسل کے الگ الگ علاقے سے آئے ہوئے لوگ, الگ الگ جگہ سے آئے ہوئے لوگ, سب کی زبان پہ ایک ہی کلمہ ہے, لبیک اللہم لبیک. اس کلمے پہ ہم متحد ہیں, ہم مسلمان ہیں, ہم ایک ہیں. اور افریقہ کے جنگل کے ایک مسلمان کو تکلیف ہو, ہمیں بھی وہ تکلیف وہ درد محسوس ہونا چاہیے. سب ہم ایک ہیں, اور ساری دنیا اگر ایک ہو سکتی ہے اسی کلمے کی بنیاد پر, کلمہ توحید لا شریک لک, اس پہ ایک ہو سکتے ہیں. توحید کا پیغام قدم قدم پہ دیا جاتا ہے. حاجی دے تو زبان سے, عمل سے, ادا و حرکات سے بھی, اپنے رخ سے بھی توحید کا پیغام. کیسے؟ دیکھو جو ادھر جا رہا ہے ادھر ہی جا رہے ہیں, جو آ رہے تو آ ہی رہے ہیں, جو طواف میں تو طواف میں ہی ہے. ایک ایک اتحاد توحید, توحید کا پیغام ہے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, لا شریک لا شریک لا شریک ہے. اللہ اکبر. لیکن زبان میں تو ہے, وہاں جا کر پھر بھی شرک کرتے ہو. زبان سے کہہ دے لا الہ تو کیا حاصل, زبان سے کہہ دے لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. حاضرین گرامی, یہ حج کے چند پیغامات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. آئیے میرے ٹاپک کا دوسرا موضوع ہے حج, اور اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے ملت ابراہیمی کے تعلق سے بیان کیا. قل صدق اللہ فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. اللہ نے ملت ابراہیمی کا پیغام دینے کے بعد کہا کہ دیکھو یہ حج اور حج کے ارکان و مناسک یہ سارے کے سارے ابراہیم اور خانوادہ ابراہیم کی یادگار ہیں. اللہ اکبر. حاضرین, سارے انسانوں میں سب سے اونچا مقام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. محبوب سبحانی کون ہے؟ محبوب سبحانی کون ہے؟ بولو زور سے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لیکن ہم ذرا چونک جاتے ہیں, کوئی اور ہے؟ اللہ کے رسول سے بڑھ کے اللہ کے چہیتے کوئی اور نہیں ہے. ساری کائنات کے انسانوں سے کہا گیا کہ تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل اور ماڈل بنانا چاہیے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں
بہترین اسوہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے رول ماڈل ہیں, آپ کا ہر ہر طریقہ آپ کے لیے رول ماڈل ہے. لیکن اللہ اکبر, مجھے کہنے دیجئے, آج نبی کے خلاف کوئی گستاخی کرے, کوئی غیر اگر نبی کے خلاف گستاخی کرے نبی کی شان میں, یاد رکھو, ضمناً بات آ رہی بتا دیتا ہوں, اللہ تبارک تعالیٰ گستاخ رسول کو دنیا میں سزا دے کر رہے گا. ہمارا کام قانونی کاروائی کرنا ہے, قانون کو ہاتھ میں لینا نہیں ہے, یاد رکھو. ہاں, اللہ کے حوالے کرو. اللہ نے سورہ حجر کی آیت نمبر 95 میں فرمایا, اِنَّكَ فَيْنَاكَ الْمُسْتَحْزِينَ, اے نبی آپ کے انسلٹ کرنے والوں سے میں کافی ہوں. ہاں, اللہ تعالیٰ نمٹ لے گا. نبی کے زمانے سے لے کر آج تک ایک گستاخ رسول کو دکھا دو اللہ نے جس کو انجام تک نہیں پہنچایا, دنیا میں سزا دے کر رہے گا. ابو لہب سب سے پہلے نبی کی شان میں گستاخی کیا, اللہ نے اس کے جسم سڑا گلا کے. اور ایک بات یاد رکھو, جو جس چیز کا غرور دکھاتا ہے اللہ اسی چیز سے اس کو ذلیل کرتا ہے. پھر بولتا ہوں, یاد رکھو, ہاں, زندگی میں اس کو گھول کے پی لو, دیکھتے جاؤ, جو جس چیز کا غرور دکھاتا ہے اللہ اسی چیز سے اس کو ذلیل کرتا ہے. ابو لہب کو اپنے حسن و جمال پہ, مال و دولت پہ, آل و اولاد سے بڑا غرور تھا. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, جسم سڑ گیا, گھر والوں نے بھگا دیا, کب مر گیا پتا نہیں, اللہ اکبر, دور دور سے لے جا کے اس کے دفن کر دیا گیا. ابو لہب کے دونوں بیٹوں نے نبی کی شان میں گستاخی کی. ایک سفر میں تھا, چیتا آیا اور دونوں بیٹوں کو پھاڑ کے چیر کے چلا گیا. یاد رکھو میرے بھائیوں, نبی کی ایک گستاخ کو دکھا دو, نبی کے زمانے میں صحیح بخاری کی روایت ہے, ایک اہل کتاب اسلام قبول کیا, نبی نے اس کو کاتب وحی بنا دیا کیونکہ اس کو لکھنا پڑھنا آتا تھا. اس کے بعد اس نے کہا کہ دیکھو مرتد ہو گیا, اسلام سے پھر گیا اور نبی کی شان میں گستاخی کرنے لگا. وحی کچھ نہیں آتی ہے, میں جو لکھ کر دیتا تھا وہ پڑھاتے تھے لوگوں کو, بتاتے یہ ڈھونگی کہیں کا نہ اس بلّا. چند دنوں کے بعد مر گیا, دفن کیا گیا, زمین اس کی لاش کو لینے سے انکار کر دیا, گستاخ رسول کی لاش کو زمین لینے سے انکار کر دیا. تین دن تک بہت گہرا کھود کے دفن کیا گیا, آخر کار اس کی لاش باہر پڑی رہی اور چیل نے, گید نے اور پرندوں نے, کتوں نے نوچ نوچ کے اس کی لاش کو کھایا. مدینے کے ہر انسان نے دیکھا ہے. اللہ اکبر, ہلاکو خان چنگیز خان کے دربار میں جب وہ مسلمان نہیں ہوا تھا, اس کے عیسائی بننے کی کوشش ہو رہی تھی اس کے دربار میں, اور اس کو حافظ ابن حضرت اسقلانی اور امام ذہبی امام ابن عساکر نے اپنی اپنی کتابوں میں صحیح سند کے ساتھ ذکر کیا ہے. تو وہ نبی کی شان میں گستاخی کر رہا تھا, دربار میں کتا باندھا ہوا تھا, کتا آتے سے باہر ہوا, لپت کے آیا, رسی پھاڑ کے اور گستاخ رسول کو ایسا پکڑا, مرتے دم تک اس نے چھوڑا نہیں. یاد رکھو, گستاخ رسول پر جانوروں کو بھی اعتراض ہیں, جانوروں کو بھی اعتراض ہیں. میں اپنے ٹاپک سے بھٹک رہا ہوں لیکن یاد رکھو, میں لوٹ کے آؤں گا, بات آ گئی تو میں بتا دے رہا ہوں. اور ابھی چند مہینہ پہلے کی بات ہے, سویڈن کا وہ آدمی جس نے کارٹون بنایا تھا, ایک گریڈ ایک دم جو جس کو ایک یا وائی کیٹیگری کے سیکورٹی کہا جاتا ہے اس کے ساتھ گھومتا تھا, بلٹ پروف کار میں پھرتا تھا, سامنے دو سیکورٹی پیچھے دو سیکورٹی کے ساتھ وہ کار میں جا رہا تھا, اس کی کار کسی سے ٹکرائی اور کار میں آگ لگ گئی. ساری دنیا نے دیکھا ہے, سب نیوز پیپر میں آیا ہے, آج بھی جا کر گوگل میں جا کر دیکھو, جل بھن کے راکھ ہوا گستاخ رسول. ہاں, دنیا والے تم کو سیکورٹی دینے دو, اللہ ہے اِنَّكَ فَيْنَاكَ الْمُسْتَحْزِينَ, اللہ تعالیٰ دیکھ لے گا. یاد رکھو میرے بھائیوں, اسی لیے ہم قانونی کاروائی کریں گے. انصاف ملا اچھی بات ہے, نہیں ملا اللہ کے حوالے کرو, اللہ دیکھ لے گا. لیکن میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں, جگر تھام کے بیٹھے, اب ہماری باری ہے. کوئی دوسرا نبی کی شان میں گستاخی کریں تو ہمیں بہت غصہ آتا ہے. کیا ہم واقعی معنی میں نبی کے طریقے پر چلتے ہیں, نبی کی سنتوں پر عمل کر رہے ہیں, نبی کی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچائے ہیں, نبی کے رحمت للعالمین کی سیرت کو ہم نے دوسروں تک بتایا ہے؟ نہیں, نبی کی شان, نبی کی سیرت سے تم آگے بڑھو گے, نبی کی سیرت سے اعتراض کرو گے, اعراض کرو گے, نبی کی سنت سے ہٹ جاؤ گے, تمہیں فتنے میں مبتلا کر دیا جائے گا. اللہ نے سورہ نور میں فرمایا, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو نبی کی سنت سے اعراض کرتے ہیں, نبی کے حکم سے دور ہو جاتے ہیں,
کہ ان کو فتنے میں دو چار کر دیا جائے یا عذاب میں مبتلا کر دیا جائے. یہ فتنہ ہے کیونکہ ہم نے نبی کی سنت کو چھوڑ دیا ہے. ہم کتنی گستاخی کرتے ہیں, نبی کی سنتوں کا انکار بھی کر دیتے ہیں, صاف حدیث میں آنے کے باوجود آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پیر ولی بزرگوں نے کہا, اماموں نے کہا, نبی کی شان میں گستاخی نہیں تو اور کیا ہے. سب سے پہلے ہم اپنے گریبان میں جھانکے, وہ تو غیر ہیں. حاضرین, ساری دنیا کے امام ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. میں جو بات آپ پر کرنے جا رہا ہوں وہ ہے کہ ساری دنیا کو کہا گیا نبی کو رول ماڈل بناؤ, اور نبی کو کہا گیا آپ کسی کو رول ماڈل بنانا چاہتے ہو تو ابراہیم کو رول ماڈل بناؤ. اللہ اکبر, ابراہیم کا یہ مقام ہے میرے بھائیو. اللہ اکبر. سورہ ممتحنہ میں اللہ نے فرمایا, ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا. اے نبی, ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے, وحی میں ہم نے کیا کہا ہے, ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا. اے نبی, آپ ملت ابراہیمی کی پیروی کیا کرو. ملت ابراہیمی کیا ہے؟ جس کی پیروی کا حکم ہمیں دیا گیا, ہمارے اسوہ اور قدوہ, ہمارے آئیڈیل اور ماڈل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. کیا ہے, کیا ہے ملت ابراہیمی؟ حاضرین یاد رکھو, ملت ابراہیمی کو سمجھنا چاہتے ہیں. میں نے خطبہ مسلمہ کے بعد سورہ بقرہ کی چند آیتیں پڑھی ہے اور سورہ حج کی آخری آیتیں پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیتوں میں فرمایا, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں میں آزمایا ہے. آزمایا فَأَتَمَّهُنَّ, انہوں نے ہر آزمائش کو کامیاب کیا, ہر آزمائش میں, ہر ٹیسٹ میں, ہر امتحان میں سکسیس ہوئے. اس کے بعد اللہ نے فرمایا, اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا, میں تمہیں دنیا والوں کا امام بناؤں گا. دنیا والوں کے امام بننا چاہتے ہو, لیڈر بننا چاہتے ہو, قائد بننا چاہتے ہو, دنیا کی حکومت, قیادت اور سیاست اور سیادت تمہیں چاہیے تو ابراہیم کو رول ماڈل بنایا کرو, ابراہیم کی ملت کی پیروی کیا کرو, اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا کا امام بنائے گا. اے دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے, اے دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے. سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. آج بھی ہو جو براہم کا ایمان پیدا, آج کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. حاضرین, آج کے اس پرفتن دور میں, آج میں نمرود جیسا بادشاہ ہے, نمرود جیسا ظالم حکمران ہمارے اوپر ہے, اور اولاد آدم بھی ہے, شاعر کی زبانی, آگ ہے, اولاد آدم ہے, نمرود ہے, آگ ہے, نمرود ہے, اولاد آدم ہے. پھر کسی کو کسی کا امتحان مقصود ہے؟ ہاں وہی ہے, ہو با وہی سچویشن ہے, لیکن کمی ہے تو کیا ہے؟ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. ابراہیم جیسے ایمان چاہیے, ابراہیم جیسے قربانی چاہیے, ابراہیم جیسے عقیدہ چاہیے, ابراہیم جیسے منحج چاہیے, ابراہیم جیسے عزم ہمت چاہیے, ابراہیم جیسے ذوق و یقین چاہیے, ابراہیم جیسے ہمیں باپ بننا چاہیے, ابراہیم جیسے شوہر بننا چاہیے, اسماعیل جیسے اولاد بننے چاہیے, اور ہاجرہ جیسے بیوی اور ماں ہونی چاہیے. یاد رکھیں میرے بھائیوں, ابراہیم علیہ السلام کو رول ماڈل کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے نیکوکار بندوں کو آزماتا ہے. اِنَّا شَدَّ النَّاسِ ابْتِلَاءَ الْأَنْبِيَاءَ ثُمَّ الْأَمْثَلَ فَالْأَمْثَلَ. ایمان کے حساب سے انسان کی آزمائش ہوتی ہے, ایمان جتنا مضبوط آزمائش اتنی بڑی ہوتی ہے. ابراہیم کو اللہ نے شروع سے آخر تک سلسلہ وار آزمایا ہے, ساری آزمائش ہے. پیدا ہوئی بت پرست نہیں, بت گھر کے گھر میں, وہاں آزمائش, وہاں سے بادشاہ نارے نمرود میں ڈالا گیا, بادشاہ کے پاس آزمائش. ہجرت کے لیے نکلے, بیچ راستے میں اور ایک بادشاہ نے پکڑ لیا, غلط کام کا ارادہ کیا, سارا کے ساتھ وہ ایک آزمائش ہے. وہاں سے نکل کے چلے گئے, ان کے ساتھ بڑھاپے میں پہنچ گئے, لیکن اولاد نہیں ہے. اللہ نے بڑھاپے میں اولاد دی ہے, کہا کہ لے جا کے بیاب ہو گیا, سر زمین پہ چھوڑ کے آ جاؤ. اللہ اکبر. ابراہیم نے قربانی کی شروعات کی, ہاجرہ نے انجام تک پہنچایا. اگر ہاجرہ ضد پہ آ گئی ہوتی, ابراہیم کی تابے داری نہ کی ہوتی, سارا چیپٹر وہیں پر کلوز ہو گیا ہوتا. لیکن ابراہیم چھوڑ کے آئے, ریگستان میں باب ہو گیا سر زمین پہ, اور ہاجرہ نے آگے بڑھایا. ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. بہائنڈ ایوری سکسیسفل مین دیئر از وومن, جو کہا جاتا بالکل صحیح بات ہے.
ابراہیم کے پیچھے حاجرہ کا رول ہے، اس کے بعد دیکھو صفا مروہ کی صحیح حاجرہ کی دین ہے، زمزم کا کنواں ملا حاجرہ کی وجہ سے، مکہ آباد ہوا حاجرہ کی محنتوں سے، زمزم کا کنواں ملا اور سارے حج کے ارکان و مناسب یہ سارے کے سارے حاجرہ کی یادگار ہیں. ایک عورت دیکھو کیسے قربانی دی ہے. آج ماں اور بہنوں کو حاجرہ جیسے رول چاہیے اور ابراہیم جیسے رول مردوں کو ادا کرنا چاہیے. اور اسماعیل کی طرح وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی، وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ اللہ اکبر. ہر ایک نے قربانی دی ہے. ابراہیم نے باپ اور شوہر کی حیثیت سے، حاجرہ نے ماں اور بیوی کی حیثیت سے، اسماعیل نے اولاد کی حیثیت سے. اور آج ساری دنیا ہماری عبادتیں ہم سے قربانی مانگتی ہے، ہمارے اذکار ہم سے قربانی مانگتے ہیں، ہمارا دین ہم سے قربانی مانگ رہا ہے، ہمارا وطن ہم سے قربانی مانگتا ہے، یہ 100 کروڑ غیر مسلم ہم سے قربانی مانگتا ہے، اور ہمارا قرآن ہم سے قربانی چاہتا ہے، ہمارا رب ہم سے قربانی چاہتا ہے. انہیں قربانیوں کا نام ہے ملت ابراہیمی. ہاں ملت ابراہیمی، یاد رکھو میرے بھائیو، یہ ملت ابراہیمی کا پیغام ہے کہ ڈٹ جانا اللہ کے خاطر، توحید پر ہر ایک سے کٹ جانا، اور اللہ کے لیے اپنی محبوب ترین چیزوں کو قربان کرنا، یہ ملت ابراہیمی ہے. ملت ابراہیمی اسی کا نام ہے. اب آئیے آخری بات بتاؤں کہ مسلمان حنیفہ مسلمہ کہا، فَتَّبِعُوا ملت ابراہیم حنیفہ وما كان من المشركين کہا. حنیف مسلمان کیا ہے؟ مسلمان کب ہوتا ہے؟ کب مسلمان ہوتا ہے؟ آپ سورہ انعام پڑھو. ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل کا سارا واقعہ بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے اسماعیل کے بارے میں کہا کہ ذبح کرو. اکلوتی اولاد، بڑھاپے کا سہارا، اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا، جتنے آسانی سے میں بول دیا اور آپ نے سن لیا، ابراہیم کے لیے اتنا آسان نہیں تھا. وہ انسان اس کو فیل کر سکتا ہے جس کا لڑکا، جس کا لوگ لخت جگر دنیا میں انتقال کر گیا، اپنے ہاتھ سے اپنے لخت جگر کو دفن کیا، وہ اس کو فیل کر سکتا ہے کتنی تکلیف بڑی بات ہے. لیکن یاد رکھو، اس کے بعد ابراہیم اپنے بیٹے لخت جگر کو لے جا کے جب لٹا دیے تب اللہ نے فرمایا فلما اسلما، جب باپ بیٹے دونوں مسلمان ہوئے، وہ تلہ للجبین، جب چہرے کے بل لٹا دیے، کنپٹی کے بل لٹا دیے، لٹانے کے بعد ذبح کرنے لگے تب جا کے مسلمان ہوئے. مسلمان کون ہوتا ہے؟ ہاں یہاں تک پہنچو تب جا کے تم مسلمان ہو گئے. اور اس طرح کے مسلمانیت کو ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ حج کی آخری آیت میں بیان کیا، جو کہ میں نے خطبہ سنان میں دوسری آیت پڑھی ہے، وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ، اللہ کے راستے میں اب تک محنت کرو، کوشش کرو، وَاجْتَبَاكُمْ، اللہ نے تمہیں چنا ہے، چنا ہے 100 کروڑ کے لیے، تم 30 کروڑ کا اللہ نے چنا ہے، تمہیں کرنا ہے اللہ کے راستے میں محنت ہے. اور آج کا سب سے بڑا جہاد ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، قرآن کے ذریعے سے بڑا جہاد کرو. کیا مطلب ہے؟ قرآن کا پیغام غیروں تک پہنچانا آج کا سب سے بڑا جہاد ہے. یاد رکھو، ہم مکی دور سے گزر رہے ہیں، یا تلوار نہیں، زور نہیں، طاقت نہیں، قوت نہیں، علم چاہیے، علم چاہیے، قرآن کا پیغام عام کرو، یہ سب سے بڑا جہاد ہے. وَاجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ، اور دین میں کوئی حرج نہیں ہے، مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ، یہ تمہارے باپ، روحانی باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے. خلاصہ کلام ہوا میرے بھائیوں، حج، حجی لوگ جا رہے ہیں، حج کا سیزن ہے، یہ حرمت والے مہینے میں حج کے سارے ارکان ابراہیم اور خانوادہ ابراہیم کی یادگار ہیں. ابراہیم کو اللہ نے امام بنایا ہے، ہم بھی بننا چاہتے ہیں، ابراہیم کو رول ماڈل بنانا ہے، نبی کی سنت اور سنت محمدی اور ملت ابراہیمی کو فالو کرنا. کیا ہے؟ سنت محمدی، ملت ابراہیمی کو فالو کریں گے، اللہ کو کیا بنائے گا؟ امام بنائے گا. اور اس کے لیے ہمیں مسلمان بننا ہے. مسلمان ابراہیم اسماعیل کے بارے میں اللہ نے کب کہا؟ جب اپنے لخت جگر کو لٹا دیے، اللہ کے خاطر اپنی مرغوبات کو لٹا دو تب جا کے تم مسلمان ہوگے. آج ہمارا حال یہ ہے، 2 رکعت نماز کے لیے ہم کاروبار چھوڑ کے، نرم گرم مستر چھوڑ کے قربانی
गाली देके नहीं आ सकते हैं, कहां से मुसलमान हुए, जब हम ये मुसलमान हो जाएंगे, याद रखो तब आज भी हो जो बरा हिंसा ईमा पैदा, आकर सत्य अंदाजे गुलिस्ता पैदा, तब जाकर किसी को कहा सारी मिल्लत इब्राहिमी, अंतक मेहनत जस्तजू का नाम है और वो है वो जाहिदू बिल्लाह यक्का जिहादी। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला ने और आपको इनके इसनी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुसलमानों में से जो परेशान है, चाहे वो कर्ज के सिलसिले में हो, तबीयतों के बारे में, बीमारी के सिलसिले में, औलाद के बारे में, रिश्तों के बारे में, कारोबारों तजारत के बारे में, अल्लाह सबकी हर तरह की परेशानियों को दूर फरमा दे। इला आलमीन सारे मुसलमानों की जान माल इज्जत और आबरू दीन और ईमान अहल आयाल की हिफाजत फरमा। इला आलमीन जो कुछ मांगने से रह गया अपनी शान से नवाज दे। अल्लाह गुस्ताख रसूल से तू काफी हो जाना, अल्लाह जालिमों से तू निमट लेना। अल्लाह हम मजलूम है, कमजोर है, मकबूर है, लेकिन तेरे बंदे हैं अल्लाह ताला, तेरी बारगाह में हम फरियाद करते हैं। अल्लाह तो हमारे मुल्क में वतन अमन देना, सुकून देना। और ये जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का पैगाम है, इब्राहिम ने मक्के को आबाद करने से पहले कहा कि इन्नी वइज़ क़ाला इब्राहिम रब्बि इज़अल हाज़ल बलद आमिना, अल्लाह इस शहर को अमन का गहवरा बना दे। पहले इब्राहिम ने अमन मांगा फिर उसके बाद इबादत की है। हम भी अल्लाह तुझसे ये सबसे पहले मुल्क के लिए अमन मांगते हैं, फिर इबादत और तौहीद मांगते हैं, शिर्क से दूर रखना, सुन्नत रसूल की शहदाई बना देना, मिल्लत इब्राहिमी की पैरवी करने की तौफीक अता फरमाना। जो मांगने से रह गया अपनी शान से नवाज देना। या मौजूद सारे मुसलमान मर्द खवातीन बारे और बच्चों की दिलों की जायज मुरादों को तमन्नाओं को पूरा फरमा देना। जब तक दुनिया में रखना ईमान अमान के साथ रखना, खातिमा बिल खैर फरमाना और कब्र के सवालात में साबित कदमी अता फरमा के कल हशर के मैदान में नबी के हाथ से दस्त मुबारक से हौज कौसर से पीना नसीब फरमा देना। नबी की शफात और रफाकत नसीब फरमा के जन्नतुल फिरदौस के आला अलीगिन में जगह इनायत फरमा देना और उसके लिए हमें आमाल की तौफीक हमारे खताओं को माफ फरमा। आमीन। वा आखिरु दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।